آمنا دلال آ گیا، آمنا دلال آ گیا، آمنا دلال آ گیا، آمنا دلال آ گیا، آج گانے جشن منائے گیا، آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے جشن منائے گیا، آمنا دلال آ گیا، ہوتائیوں گلیاں بازار سجائے گیا، آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے جشن منائے گیا، آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے جشن منائے گیا، آمنا دلال آ گیا، خیر کرما دی چولی وچ پئی ہے تیری، رب نے حلیمہ سن لئی ہے، تیری رب نے حلیمہ سن لئی ہے، ڈیرے کر تیرے ہو، ڈیرے کر تیرے حوران لائے گیا، آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے جشن منائے آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے جشن منائے آمنا دلال آ گیا، آج ماڑیاں دے پا چڑھ گئے نے، آج سنیا نو چا چڑھ گئے نے، آج سنیا نو چا چڑھ گئے نے، تے کئیاں رون والے ہو، کئیاں رون والے مون بنائے گیا، آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے جشن منائے آمنا دلال آ گیا، آج عاشقانے ٹاؤن کے اس علاقے میں کھڑے ہیں، اس گلی میں کھڑے ہیں، جو کہ ماشاءاللہ ایک بہت خوبصورت طریقے سے ان کی ٹیم نے اس گلی کے جو ممبر ہیں، جو مینجمنٹ ہے، بہت خوبصورت طریقے سے انہوں نے سجایا ہے، روزہ رسول بنایا ہے، کعبہ شریف بنایا ہے، مقام ابراہیم بنایا ہے، ماشاءاللہ ان کے جو آرگنائزر کے جو ہیڈ ہیں، جو بھائی ہیں، اس ٹائم ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، یہ پوری ٹیم جن کی یہ ایفرٹ ہے ماشاءاللہ، آئے ہم ان سے پوچھتے ہیں اس ایفرٹ کے پیچھے راز کیا ہے، کیا راز چھپا ہوا ہے؟ جی عامر بھائی، السلام علیکم، اب ایسا ہے کہ یہ عمران نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا موقع ہے، اور ہم تقریباً پچھلے 20 سال سے گلی سے آ رہے ہیں، اور یہ دوستوں کی ایفرٹ ہے، ہم یہ جتنا کام ہے سارا ہمارا ہینڈ میڈ ہے، اور اس میں ہماری منتقل جو ہے محنت، اللہ کا شکر ہے آپ کو سامنے ہی آپ کو محنت کی آپ کو ماشاءاللہ جی بچوں کی محنت نظر آ رہی ہے، ہم ان ینگسٹر سے پوچھتے ہیں کہ ان کے دل میں یہ کیسے جذبہ پیدا ہوا، ماشاءاللہ کتنی دیر سے یہ کر رہے ہیں یہ کام؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جو بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے اس کے دل میں یہ جذبہ ہوتا ہی ہوتا ہے، پہلی بات تو یہ، اور دوسری چیز ہم نے اپنے بڑوں کو یہ چیز کر کے دیکھا ہے، ان کے طرف سے ہمیں یہ چیز ملی ہے، گائیڈنس کا، عامر بھائی ہیں، خضر بھائی ہیں، حاجی صاحب ہیں، ملک شہزاد صاحب ہیں، ان سے ہم نے یہ چیز ملی ہے، ان سے ہم ان سے کاپی کر کر کے یہ چیزیں اب ہمارے اندر بھی آ رہی ہیں، اور ہمیں دیکھ کے جو ہمارے ینگسٹرز ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں، ان کے اندر بھی یہ چیزیں آ رہی ہیں، اور ایک اور بات میں کلیئر کرتا چلوں کہ اس ہمارے اس پروجیکٹ میں سب سے بات جو چیز پہ فوکس کیا جاتا ہے وہ فرقہ واریت ہوتی ہے، ایک انڈیویجول لیول پہ ہر چیز کو گائڈ کیا جاتا ہے، اور ہر ایک کو انڈیویجول لیول پہ رکھ کے گزرتے جو گائڈ کرتے ہیں، اور اسے اور بھی جو ہمارا سامان ہے ہم دوسرے لوگوں کی بھی ہیلپ کرتے ہیں، کوئی ہم سے پوچھے کسی بھی طرح، اور باقی جو بھی ہمارا کام ہے ہم وہ ہینڈ میڈ کرتے ہیں، کوئی بھی چیز یعنی کہ باہر سے نہیں پرچیز کرتے ہیں، یہ باقی ہمارے دوستوں کی کاوش ہے اس کے ساتھ۔ اچھا ناظرین، میں آپ کو بتاؤں گی یہ جو چیز پیچھے بنائی گئی ہے، روضہ رسول، ماشاءاللہ مسجد نبوی، یہ ٹوٹلی ہینڈ میڈ ہے، ٹوٹلی ہاتھ سے بنائی گئی ہے، اور یہ شاہدرے کے اپنے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جنہوں نے یہ چیز بنائی ہے، ہم انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک اور ٹیلنٹ موجود ہے، سر آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے دن کے حوالے سے، یہ بچوں نے یہ محنت کی ہے اس کے حوالے سے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آج کا جو دن ہے وہ رحمتوں بھرا حضور پاک کی بنا کا سعادت کا دن ہے، اور یہ آپ رونق ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں گلی میں، مطلب رونق لگی ہوئی ہے، سب ان لڑکوں کی محنت
نے صبح شام ایک کر کے 24 گھنٹے، دوسرا دو دو دن سے سوئی نہیں ہے، یہ ساری محنت ہے، یہ سارا کریڈٹ ینگ لڑکوں کو جاتا ہے جنہوں نے صبح دیکھی نہ شام دیکھی، نہ دھوپ دیکھی نہ چھاؤں دیکھی، اور یہ کام کرتے رہے اور یہ انہیں کو سارا ماشاء اللہ جی. ہم شادرے کی ہر اس چیز کو پروموٹ کریں گے جو کہ شادرے کی ڈیولپنگ میں کام آئے گا، جو کہ شادرے کا نام روشن کرے گا انشاءاللہ. ہم ایک اور بھائی ہمارے پاس کھڑے ہیں، ہم ان سے پوچھیں گے کہ آپ کے کیا خیالات ہیں اس بارے میں جو بچوں نے محنت کی ساری قربان جائیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کے لیے جتنا بھی ہو سکے اس خوشی کو جتنا بھی منایا جا سکے میں کہوں گا کام کروں، سوائے پلیس کے جہاں میں سبھی کو خوشیاں منا رہے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات، ان کی شان انسان بیان نہیں کر سکتے. ماشاء اللہ جی، بڑی پیاری بات کی. میرے بڑے جنگ سے بڑے خوبصورت سے بھائی جو میرے پاس کھڑے ہیں، یہ پیار نہیں جو میرے جنگ میرے بھائی جو ٹرینڈی بندے میرے پاس کھڑے ہیں، آپ بتائیں بھائی اس سے کیا اسٹرگل کیا آپ نے، اس کی کیا حصہ ہے؟ سب سے پہلے تو ہم نے بھائی جو ہے آپ نے دیکھی ہوگی، ہم نے ایڈ کیا اس میں، آپ کو 250 سے 300 کے ساری چیزیں ہینڈ میڈ تیار کی ہیں ماشاء اللہ. باقی چیزیں بھی آپ نے دیکھی ہیں، جیسے بغیر ساری ہینڈ میڈ ہو گئی ہے. یہ کیا ہے کہ دنیا میں جو بھی ہے ٹیکنالوجی سمجھ کی وجہ سے ہے، اور یہ لازم کر دیتا ہے اس چیز کو ہم انتہائی اس کو احترام کے ساتھ جاتے ہیں، اور جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم اپنی عزت کا اپنی محبت کا ان کے ساتھ ساتھ ہیں. ماشاء اللہ، بڑی اچھی بات کی. بڑی بہت ہمارے جو دوست آئی جا رہے ہیں ہم ان سے کمنٹس لے جائیں گے. یہ ساری وہ ٹیم ہے، وہ ٹیم کے یہ بچے ہیں، یہ وہ ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جنہوں نے یہ ساری گلی سجائی، جنہوں نے اسٹرگل کی دن رات ایک کر کے، اتنا پیارا لوگوں کو انوائرمنٹ دیا، لوگوں میں عاشقان رسول کا ایک جذبہ پیدا کیا. جی بھائی، میرا بھائی کیا آپ کہنا چاہیں گے اس بارے میں جو آپ نے اسٹرگل؟ پہلے تو ہم سب کو سمجھتا کہ مسلمان بھائیوں کو السلام علیکم کہتے ہیں. یہ ہمارا جتنا بھی کام ہے کوئی بھی چیز ریڈی میڈ بازار سے نہیں لائی ہے. اس کے علاوہ آگے خانہ کعبہ کا ماڈل تیار کیا ہوا ہے، اس کے اوپر 125,000 اسٹال پورے، مطلب 125,000 اسٹال سے وہ تیار کیا گیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہمارا جتنا بھی مطلب کہ انتظامیہ ہے، کوئی کسی کا یہ نہیں کہ مطلب کہ برتری حاصل نہیں ہے کسی کو، سب نے اکٹھے کر کے سارا کام خود کیا ہے. اس کے علاوہ یہ دن جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری دن ہے، تو آخری میں تو مسلمان علیہ وسلم کا دن، اگر ہم نے مسلمانوں نے نہیں منانا تو پھر کنہوں نے منانا ہے؟ اوپر سے اس کے علاوہ ہر چیز جتنے بھی یہ ہمارے دوست بھائی ہیں، ان سب نے مل کے پیار محبت کے ساتھ کام کیا. یہ بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، ایک ٹیم ورک ہے ماشاء اللہ. ان شاء اللہ اسی طرح ہم شادی کا ٹیلنٹ پروموٹ کرتے رہیں گے. شکریہ.